बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फिनिटी में आपको खुश आमदीद। आज 29 जून 2026 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फिनिटी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में एक अफसोसनाक हादसा। सऊदी अरब में हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह, 14 अफराद जाँ बहक। हेलीकॉप्टर सऊदी अरामको की मलकियत। सऊदी अरब में जो है हेलीकॉप्टर जो अरामको की मलकियत है, रास तनोरा में गिरकर तबाह हो गया। सऊदी मीडिया की तस्दीक। सऊदी अरब में एक हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह हुआ है, जिसके बायस उसमें सवार तमाम अफराद जाँ बहक हो गए। सऊदी अरब के सरकारी खबरसां इदारे ने मुल्की वजारत तवानाई के हवाले से बताया कि हेलीकॉप्टर सऊदी ऑयल कंपनी अरामको की मलकियत है और हादसा रास तनोरा में इतवार के दिन पेश आया। सऊदी मीडिया के मुताबिक हादसे के बाद इमदादी इदारे फौरी तौर पर वहां पहुंचे और अपनी कार्रवाइयां मुकम्मल की हैं। तहकीकाती इदारों ने हादसे की वजूहात जानने के लिए अपना काम शुरू कर दिया है। मक्का मुकरमा 15 मुहर्रमुल हरम को गुस्ले काबा की रूह परवर तकरीब। सऊदी शाही नुमाइंदे और सफारतकार शिरकत करेंगे। खाना काबा को गुस्ल देने की रूह परवर तकरीब 30 जून को फजर की नमाज के बाद होगी। हरमैन शरफैन की इंतजामिया के मुताबिक गुस्ल काबा की यह तकरीब 15 मुहर्रम जो 1448 हिजरी रोज़ मंगल मुताबिक 30 जून 2026 को अलग सुबह नमाज फजर के फ़ौरन बाद अदा किया जाएगा। इस बावकार और तारीखी तकरीब में खादम हरमैन शरफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद के खसूसी नुमाइंदे, मक्का मुकरमा के गवर्नर, हरमैन शरफैन के आइमा कराम, मुस्लिम ममालिक के सफारतकार और आला तरीन मुल्की और गैर मुल्की शख्सियात शिरकत की सआदत हासिल करेंगे। सऊदी मीडिया के मुताबिक गुस्ले काबा का ये मुतबर्रिक अमल इस्लामी रवायात और तयशुदा साइंसी और इंतज़ामी प्रोटोकॉल के तहत इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ अंजाम दिया जाता है। तकरीब का आगाज़ कलीद बरदार काबा की मौजूदगी में बैतुल्लाह का सुनहरा दरवाज़ा खोलने से होता है, जिसके बाद गवर्नर मक्का और मुअज़्ज़ज़ मेहमानाने गिरामी अंदरून काबा दाखिल होते हैं। उससे पहले ही मस्जिद हरम की जनरल अथॉरिटी गुस्ल के लिए एक ख़ास महलूल तैयार कर लेती है, जिसमें कसीर मिकदार में मुतबर्रिक आब ज़मज़म, सऊदी अरब के शहर ताइफ के दुनिया भर में मशहूर और कीमती अर्के गुलाब और आला तरीन मेयार के खालिस ऊद का इतर शामिल किया जाता है। बैतुल्लाह के अंदरूनी हिस्से को गुस्ल देने के लिए रवायती और जदीद दोनों तरीके अपनाए जाते हैं, जिसके तहत सफ़ेद रंग के सूती और रेशमी कपड़ों को आब ज़मज़म और अर्के गुलाब के इस मुअत्तर आमेज़े में भिगो कर खाना काबा है उसकी अंदरूनी दीवारों और संगे मरमर के सतूनों को नरमी से साफ़ किया जाता है। फर्श पर अर्के गुलाब मिला आब ज़मज़म बहा कर उसे खजूर के पत्तों और खसूसी वाइपर्स की मदद से धोया जाता है। गुस्ल का अमल मुकम्मल होने के बाद पूरी इमारत को तौलियों से खुश्क किया जाता है और फिर काबा के अंदरूनी हिस्से, सतूनों और कोनों को मश्क, अंबर और कीमती अतर से मुअत्तर करके खालिस ऊद की धुनी दी जाती है, जिससे पूरा माहौल खुशबू से महक उठता है। ये पूरी तकरीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक की जिंदा जावेद यादगार है, जो उन्होंने फ़तह मक्का के मौके पर अदा फरमाई थी और सऊदी हुकूमत हर साल इस मुक़द्दस रवायत को पूरी शान और शौकत से निभाती है। रियाद में WWE जो है समी ज़ैन WWE के नए चैम्पियन बन गए। कोडी रोड्स और गंथनर को शिकस्त। रियाद में गुज़श्ता शाम WWE नाइट ऑफ चैम्पियन इवेंट का इनेकाद हुआ, जिसका एहतमाम जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी ने रियाद सीज़न के तहत किंगडम एरिना में किया, जहां शानदार माहौल में शायकीन की एक बड़ी तादाद शामिल हुई। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक इवेंट में जो है ट्रिपल थ्रेट मैच में सैमी ज़ैन जो है कोडी रोड्स और जो गंथर हैं उनको शिकस्त देकर नए चैम्पियन बन गए हैं। सैमी ज़ैन रवायती सऊदी लिबास तोप पहनकर हॉल में दाखिल हुए तो तमाशाइयों ने खड़े होकर उनका ज़बरदस्त इस्तकबाल किया और जीत के बाद उन्होंने हजूम के साथ मिलकर कामयाबी का जश्न मनाया, जो उस शाम का सबसे यादगार लम्हा बन गया। इवेंट में ओबा फेमी ने जे ओसो को शिकस्त देकर 2026 किंग ऑफ द रिंग का जो एजाज़ है वो अपने नाम किया, जबकि आइव स्काई ने लियो मॉर्गन को हराकर 2026 क्वीन ऑफ द रिंग का टाइटल जीत लिया, जिसके बाद वो समर स्लैम में वुमेन्स वर्ल्ड चैम्पियनशिप का मैच भी खेलेंगी। मक्का में पीतल और चांदी की जो मोहरें हैं सदियों से मलकियत और एतमाद जो हैं उसकी अलामत। मक्का मुकरमा में जो है ज़माना कदीम से डॉक्यूमेंट की तस्दीक और जो है इसके अलावा जो ज़ाती मोहरों का रवाज आम था, ये ना सिर्फ मलकियत साबित करने के एक ज़रिया बल्कि एतमाद और हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की अलामत भी समझी जाती थी। ख़ास तौर पर एक ऐसे शहर में जो हज और उम्रा सीज़न से वाबस्ता जो तजारती सरगर्मियों और पूरे आलम इस्लाम से आने वाले आज़मीन के खैर मकदम के लिए मशहूर था।
مکہ جو زمانہ قدیم میں تجارتی قافلوں کی ایک اہم منزل اور اقتصادی مرکز رہا ہے، خریداری کے معاہدوں، تجارتی شراکت داری اور رسیدوں اور مالیاتی ریکارڈ کی توثیق کے لیے ڈاکومنٹ پر مہر ثبت کرنا ضروری مانا جاتا تھا۔ ایس پی کے مطابق مکہ کے الجموم میوزیم میں قدیم اشیاء کے ایک ماہر ماجد السہلی نے بتایا کہ عہدہ رفتہ میں جو اسٹیمپ ہے عام طور پر پیتل اور چاندی پر بنائی جاتی تھی، جبکہ بعض لوگ عقیق یا دیگر قیمتی پتھروں کا بھی استعمال کیا کرتے تھے۔ ریاض میں نئی سی پی آر ٹیکنالوجی اس نے دل کا دورہ پڑنے والے مریض کی جان بچا لی۔ سعودی عرب میں ریاض میں سعودی ہلال احمر نے ہنگامی طبی ٹیموں نے دل اور سانس بند ہونے کے کیس پر فوری کارروائی کرتے ہوئے سی پی آر کی جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا تاکہ ایمرجنسی کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ ایس پی کے مطابق اتھارٹی کو الوزرات نامی علاقے سے ایک ایمرجنسی کال موصول ہوئی، جس پر فوری رسپانس یونٹ اور فیلڈ ایمبولینسز ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر مریض کی جان بچانے کے عمل کو شروع کیا۔ اس دوران انہوں نے سینے پر دباؤ ڈالنے والے جدید ترین آٹومیٹک سسٹم لوکاس اور ہیڈ اپ سی پی آر نامی آلے کا استعمال کیا، جو سی پی آر کے دوران مریض کے سر اور گردن کو اوپر اٹھا کر رکھتا ہے۔ ایمرجنسی سروس کے نظام میں پہلی مرتبہ اس ہیڈ اپ سی پی آر آلے کا فیلڈ میں عملی استعمال کیا گیا، جو ہسپتال پہنچنے سے پہلے مریضوں کو دی جانے والی ہنگامی طبی امداد کو جدید تر بنانے کے عزم کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ ٹیکنالوجی بین الاقوامی ایمرجنسی میڈیسن کے بالکل نئے اصولوں کے مطابق تیار ہے، اور جو نازک حالات میں مریضوں کو تیزی سے اور اعلیٰ معیار کی طبی امداد فراہم کر کے ایمرجنسی ٹیموں کی کارکردگی کو مزید بہتر بناتی ہے۔ حقل سیاحتی مقامات ہیں اور پارک موسم گرما میں فیملی ٹورزم کے لیے تیار۔ سعودی عرب کی حقل کمشنری میں میونسپلٹی نے موسم گرما کی چھٹیوں کے آغاز پر پبلک پارکس اور ساحلوں پر آنے والے وزٹرز اور فیملیز کے لیے جامع تیاریاں مکمل کر لی۔ سعودی وزارت بلدیات اور ہاؤسنگ کی ہدایت کے مطابق بحیرہ احمر کے ساحلی قدرتی وسائل ہیں اسے فائدہ اٹھانے کے لیے تفریحی انفراسٹرکچر کو اپ گریڈ کیا گیا۔ گرین سپیس، چلڈرن پلے ایریا، کوسٹل واک وے، سٹنگ ایریاز کی بھرپور مینٹیننس کے علاوہ پبلک ریسٹ روم، لائٹنگ نیٹ ورک اور سروسز کی سہولتوں کے ساتھ جنرل ویسٹ مینجمنٹ آپریشنز پر توجہ دی گئی تاکہ سیفٹی اور وزٹرز کے آرام کو یقینی بنایا جا سکے۔ حال ہی میں پرنس فہد بن سلطان روڈ پر 1500 میٹر لمبے واک وے کا بھی افتتاح کیا گیا، جس کا مقصد شہریوں کے معیار زندگی کو بڑھانا ہے۔ حقل کمشنری میں واقع النخیل پارک بھی اہم سیاحتی مقام ہے جو قدرتی حسن سے مالا مال ہے۔ یہاں پر سرسبز مقامات، سائیکلنگ ٹریک، واک ویز اور ایک پینارامک نظاروں کے ساتھ قدرتی ساحل بھی موجود ہے۔ نئی جھڑپیں ڈونلڈ ٹرمپ ان کی ایک بار پھر ایران کو تباہ کرنے کی دھمکی۔ آپ سب جانتے ہیں کہ ایران اور امریکہ کا ایگریمنٹ ہوا تھا، اس کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک مرتبہ پھر ایران کے خلاف فوجی آپریشن مکمل کرنے کی دھمکی دیتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ کو جنگ دوبارہ شروع کرنے پر مجبور کیا گیا تو ایران باقی نہیں رہے گا۔ خبرساز اداروں کے مطابق یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب دونوں ملکوں نے ایک دوسرے پر تازہ حملے کیے ہیں اور نازک جنگ بندی اور امن مذاکرات کو خطرے میں ڈالا ہے۔ اے پی کے مطابق صدر ٹرمپ کو ہدایت پر امریکی فوج نے ایران پر فضائی حملے کیے۔ اس دوران ایران کے اندر 10 مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ اس کے جواب میں ایران نے بحرین اور کویت میں امریکی بیسز کو نشانہ بنایا اور صورتحال نے دونوں ملکوں کے درمیان عبوری معاہدے کو خدشات کا شکار کر دیا۔ اسی طرح اتوار کی صبح کو کویت پر ہونے والا حملہ اس معاہدے کے بعد ہونے والا پہلا حملہ تھا جس کا مقصد لڑائی کو بند کرنا تھا۔ یہ صورتحال ایک ایسے وقت میں بنی ہے جب امریکہ نے افواج ہے امریکہ کی اس نے ایران کے کئی فوجی ٹارگٹ پر حملے کیے۔ امریکی حکام ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ کارروائیاں آبِ ہرمز میں تجارتی جہازوں پر ہونے والے حملوں کے جواب میں کی گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ پر لکھا، امریکی طیاروں نے جنگ بندی کے معاہدے کی دوبارہ خلاف ورزی کرنے پر ایران کے میزائل اور ڈرون ذخیرہ کرنے والے مقامات اور ساحلی ریڈار کی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ ان کا مزید کہنا تھا، ایسا وقت بھی آ سکتا ہے جب ہمارے لیے مزید صبر سے کام لینا ممکن نہ رہے اور ہمیں وہ کام فوجی کارروائی کے ذریعے مکمل کرنا پڑے جس کا ہم نے کامیابی کے ساتھ آغاز کیا تھا۔ ایسا ہوا تو اسلامی جمہوریہ ایران کا وجود باقی نہیں رہے گا۔ تازہ جھڑپوں نے تنازع کے خاتمے کے لیے ہونے والے امن مذاکرات پر ایک بار پھر شکوک پیدا کر دیے ہیں۔
یہ تنازع 28 فروری کو اس وقت شروع ہوا تھا جب امریکہ اور اسرائیل نے مل کر ایران پر حملہ کیا تھا، جس کے بعد ایران نے اپنے حرمت کو بند کر دیا، اور جبکہ خلیجی ممالک میں امریکی جو بیسز ہیں اس کو نشانہ بنانے کا سلسلہ بھی جاری رکھا۔ یہ فوجی کشیدگی ایک ایسے نازک موڑ پر پیدا ہوئی ہے جب رواں ماہ جون کے وسط میں پاکستان کی ثالثی کے تحت دونوں ملکوں کے مابین ایک اہم مفاہمت کی یادداشت طے پائی تھی، جس کا مقصد خطے میں جاری جنگ کا خاتمہ تھا۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔